بسم اللہ الرحمن الرحیم. 23 فروری 2020 11 بجے دن مینار پاکستان کے سائے تلے پاکستان تحریک انصاف سنٹرل پنجاب کے تمام عہدیداران اپنے حلف برداری کے لیے آ رہے ہیں. سارے قافلے سارے راستے مینار پاکستان کی طرف. یہ تنظیم در حقیقت پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین جناب عمران خان کے ویژن اور ان کی فکر کے مطابق بنائی جا رہی ہے تاکہ یہ ایک مضبوط سیاسی تنظیم ہو اور جس سے عوام کی فلاح و بہبود کا کام لیا جا سکے. حلف برداری در حقیقت حلف وفاداری ہے اور جناب سیف اللہ نیازی صاحب چیف آرگنائزر تحریک انصاف اس حلف برداری کے لیے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ یہ سنگ میل ثابت ہوگا پاکستان کے اندر بڑی سیاسی جماعتوں کی تنظیم کا اور یہ پورے ملک میں پھیل جائے گا. اتنی بڑی قوت ہوگی کہ جس کے سامنے جو ہمارے وہ لوگ ہیں کہ جو عوام دشمن سرگرمیوں میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ خس و خاشاک کی طرح بہہ جائیں گے اور ایک مثبت تنظیم مارز وجود میں آئے گی اخلاقی بنیادوں کے اوپر، بردباری کی بنیادوں کے اوپر، اور حکومت اور عوام کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرے گی. عوام کی سہولت کے لیے، ہر جائز کام کے لیے وہ میدان عمل میں سرگرم رہے گی اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے کسی بھی انتخاب میں بالعموم اور بلدیاتی انتخابات کے اندر بہتر نتائج کی حامل ہوگی. بہت شکریہ.